औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया आप शॉर्ट आप पे सब इधर पहुँचे और आप लोग आए हो। ये आप लोगों के साथ बात करने का मेन मकसद ये है कि आज सोशल मीडिया पे मैं देख रहा था कि पीडीएम का जो है इलेक्शन से बाइकआउट की बात आप लोगों ने देखी। ऐसा है कि मेरा इलेक्शन खड़े होने का मेन मकसद ये था कि पीटीआई का जो 10 साल सूबे का दौर और उनका जो फेडरल गवर्नमेंट में दौर था, वो तबाही और बर्बादी का वो निज़ाम था जो मुल्क को बहुत ही बुरे पीछे तरह ले गए। तो इसलिए मैंने ये इरादा किया कि इन लोगों की जो नाकामियाँ, इनकी जो बुराइयाँ, जो इन्होंने इस मुल्क को नुकसान पहुँचाया, तो उसके लिए खड़ा होना बहुत ज़रूरी है। तो मेरा जो इलेक्शन है वो अभी आज़ाद हैसियत से होगा। मैं आज़ाद इलेक्शन लड़ूंगा और आने वाले वक्त में इन लोगों ने जितना जुल्म कुहाट के साथ किया है, केपीके के साथ किया है पाकिस्तान, उसका जवाब का मैं हक रखता हूँ। मैं ये मैदान इनके लिए इसलिए नहीं छोड़ सकता कि पूरी कौम आज जो तबाही देख रही है, जो महंगाई देख रही है, जो बेरोजगारी देख रही है, जो पूरी दुनिया में हमारे मुल्क के साथ एक मजाक बना दिया इन्होंने, सारे माशरे के साथ, हमारे इदारों के साथ अवाम को बेवकूफ़ बनाया। तो उनको जो है मैं आज ये चैलेंज कर रहा हूँ कि कुवाट के अवाम इनको ये जवाब देंगे कि आप लोगों ने जो जुल्म किया है उसके लिए अब्बास खड़ा है और अब्बास मरते दम तक खड़ा रहेगा। और मैं ये इलेक्शन जो है आज़ाद हैसियत से लड़ूंगा और भरपूर तरीके से लड़ूंगा। अगर इलेक्शन से जो भी भागेंगे, आखिरी दिन तक जब तक इलेक्शन होगा तो मैं इलेक्शन लड़ूंगा और आज़ाद हैसियत से ये खिदमत जो आज मैं कर रहा हूँ, क्योंकि इस वक्त मेरे पास कोई ओहदा नहीं है। जो मेरे काम और प्रोजेक्ट आप लोगों ने देखे, आजकल मैं सुनता हूँ कि लोग कहते हैं कि ये ट्रांसफार्मर खंभे 10 साल से पड़े थे, तो 10 साल से जो लोग ना लगा सकते थे वो आने वाले दिनों में देखेंगे कि लोगों को इससे आराम और सुकून मिलेगा। और आने वाले दिनों में जब गर्मी होगी तो लोगों को जो है ट्रांसफार्मर जलने की और ये चीज़ों की तकलीफें नहीं होगी। अगर गैस का इशू है या आटे का इशू है या आज मेडिसिन का इशू है, ये सब तबाही के जिम्मेवार ये लोग हैं। ये जो झूठ, मुनाफिकत, नौसरबाजी, ये कामों में इनका एक रोल रहा है, माशरे को बेवकूफ़ बनाने में ये एक नौसरबाज लोग हैं। तो इसलिए मैं ये इलेक्शन जो है पूरे कुवाट के लोगों के साथ और उनके सपोर्ट के साथ, अपनी बहनों की सपोर्टों के साथ, नौजवानों के सपोर्ट के साथ, मेरा नजरिया खिदमत का है। इंशाल्लाह आप देखेंगे अस्पताल भी बनेगा। और आज तक मैंने जो भी बोला है, मैं चैलेंज करता हूं आप लोगों के चैनल वाले के तफज़्ज़ुल से कि कोई मेरी ऐसी 5 बातें बताएं जो मैंने की बोली हो और वो ना की हो। और मैं चैलेंज करता हूं इन सब पार्टियों को कि अगर इन्होंने 5 बातें ऐसी मुझे बता दें जो इन्होंने की हो, या माशरे के लिए, या कुवाट के अवाम के लिए, या सूबे के लिए, या मुल्क के लिए, जो इन्होंने कहा और वो इन्होंने किया हो। ऐसी 5 बातें आप लोग मुझे नहीं दिखा सकते। ना कुवाट के लोग बता सकते हैं, ना सूबे के लोग, ना पाकिस्तान के लोग। मैं अपने बारे में कुवाट के लोगों को यह चैलेंज देता हूं कि सब इन एमपी से पूछे कि अब्बास की तकरीरें उठा दें, अब्बास के वादे बता दें कि उसने क्यों और वो पूरे ना हो। आज भी जो वादे कर रहा हूं वो जमीन पे खुद नजर आएंगे, वो आपको हर जगह में नजर आएंगे कि वो सारे वादे पूरे हुए। और इंशाल्लाह आने वाला दिन पाकिस्तान की तरक्की का, खुशियों का और अवाम की एक सच्ची सोच का, कि वो अवाम जिसको 70 साल से गलत रास्ते पे लगाया गया था, आज वो खड़े होंगे खिदमत के साथ, असल पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान की तरक्की के साथ, उस दौर के साथ जब नवाज शरीफ के टाइम में आटा 30 रुपए किलो था, डॉलर जो है 100 रुपए से नीचे था। वो दौर इंशाल्लाह दोबारा आएगा। और वही जो इस थोड़े से अरसे में इस मुल्क को करबो, वो मैं एक बात सुनता था कि जो कहते थे उनकी लीडर कि अगर एक आदमी पे, पाकिस्तानी पे इतना कर्जा चढ़ गया है और इतना कर दो तो इतना। आज मैं इनसे सवाल करता हूं, आज एक पाकिस्तानी पे कितना कर्जा चढ़ा हुआ है? आज हर घर में क्या हाल है? आज मैं इनसे पूछता हूं कि कोहाट जो आपने 10 साल गुजारे, तो आपने जो रेफर टू पिशावर मरीज जाते हैं, जो हमारे बुजुर्गों ने अस्पताल बनाए थे, वो किधर चले गए? एक अस्पताल के लिए आप लोगों ने बार बार वादा किया, आपने क्या किया? तो मैं इस सवालों और इस जवाबों के लिए आप लोगों के सामने खड़ा हूं। मैंने तो अस्पताल कहा कि मैं खुद बनाऊंगा, आप लोगों ने तो सरकारी अस्पताल बंद कर दिए, उनकी कंस्ट्रक्शन बंद है। आपने जो है रॉयल्टी के 4-5 अरब रुपए आप लोगों ने खा लिए। उसके जवाब के लिए मैं खड़ा हूं कि वो किधर गए, वो किसकी जेबों में गए, वो किस किस ने लिए और वो किस किस में तकसीम हुए। आया खाली पार्टी की लीडर ने कहे, या उनके फ्रंट मैनों ने कहे, या उनके वो सपोर्टर जो उनके लिए कैंपेन करते हैं, उनको भी हिस्सा मिला?
किसको मिला वो हिस्सा जो अरबों रुपए आए? वो फंड जो आपको सूबे और फेडरल गवर्नमेंट से मिले, आपको आखिरी साल 1 अरब रुपए का फंड मिला, वो किधर गया? आपको रॉयल्टी में जो पैसे मिले वो किधर गए? आप OGDCL कमेटी के हेड थे, तो आपने जो तरक्याती काम उसमें किए, वो पैसे किधर गए? ये वो पैसे हैं जो कौम की अमानत थी। आप यहाँ, मेरा इलेक्शन में खड़े होने का मेन मकसद है कि ये सारे पैसों के लिए मैं इनसे पूछूं, और मैं जब इख्तिदार में आ तो ये सब जेल में होंगे। ये मुझे एक एक बात का जवाब देंगे। जब मैं इख्तिदार में आया तो ये हर पैसा जो इन्होंने कौम का लूटा हुआ है, जो इन्होंने छुपाया हुआ है, जिसके लिए जो भी इन्होंने काम किया हुआ है, क्योंकि ये कागजों पे हैं, जमीन पे नजर नहीं आ रहा। वरना कुआट में इस पैसे पे 5-6 बड़े अस्पताल बन सकते थे। इस पैसे पे हर कुछ कुआट का कंप्लीट हो सकता था। इधर वो कमी ही नहीं होती कि जो लोग कहते थे रोजमर्रा, आज पानी नहीं है, आज गैस नहीं है, आज बिजली नहीं है, आज कुछ भी इधर नहीं है। क्यों नहीं है? किधर गए ये पैसे? अगर कुआट के अवाम इंशाल्लाह इनसे पूछेगी, और मैं वो कुआट के अवाम के साथ खड़ा हूं कि आप लोगों ने जो पैसा इधर से लूटा है, जो रॉयल्टी के मद में लूटा है, जो तरक्याती फंड लूटा हुआ है, वो आप लोगों के जेबों से हम निकालेंगे और वापस कुआट में लगाएंगे। और एक सवाल मेरा पूरे कुआट के लोगों के है कि आपसे जो भी शख्स वोट मांगने आए, आप उनसे पूछें कि आपका टैक्स रिटर्न हमें बताएं पिछले 10 साल का, कि आपने इस कौम को कितना टैक्स दिया है। अगर आप हमसे वोट मांगते हैं तो हमें आप ये बताएं कि आपने इस मुल्क को कितना टैक्स जमा कराया है, कि हमें समझ आए कि आप हमारी अमानत में खयानत नहीं करेंगे। और मैं अब 2-3 दिन में अपने टैक्स रिटर्न्स पूरी सोशल मीडिया पे दूंगा कि मैंने इस मुल्क में 10 साल में कितना टैक्स जमा किया हुआ है। और मैं, अगर कोई शख्स टैक्स जमा नहीं करता और वो कौमी खजानों को लूटता है, तो उसको इलेक्शन लड़ने का भी हक नहीं होना चाहिए। ये कानून पास होना चाहिए कि जो मुल्क को टैक्स ना दे वो इलेक्शन भी नहीं लड़ सकता। बदकिस्मती से इस मुल्क में कानून साजी की जरूरत है, इस्लाहात की जरूरत है। ऐसे लोग कैसे इलेक्शन के लिए खड़े होते हैं जो पहले से टैक्स नहीं दे रहे होते, बजट में कुछ नहीं कर रहे होते, आके इधर से जो है आवाम के पैसों को लूटने के लिए आ जाते हैं, नौसरबाजी करते हैं, झूठ बोलते हैं, मुनाफिकत करते हैं। ये माशरे में और नहीं चलेगा। किधर ही चले ना चले, कुहाट में बिल्कुल नहीं चलेगा। कुहाट के अवाम भी समझदार हो गए हैं, कुहाट के अवाम को काम भी नजर आ रहा है, कुहाट के अवाम को झूठ और सच का फर्क भी नजर आ रहा है। कुहाट के अवाम को पता है कि 4 अरब रुपए की रॉयल्टी खा चुके हैं। कुहाट के अवाम को पता है कि ये अरबों रुपए फंड ये लाए, ये खा चुके हैं आपस में। तो अगर वो किसी ब्यूरोक्रेसी ने खाए इनके साथ मिलके या इन्होंने खाए, दोनों से पूछा जाएगा, ब्यूरोक्रेसी से भी पूछा जाएगा, ये सब उसका हिसाब देंगे, जेल जाएंगे। और मेरे साथ तो इंशाअल्लाह ताला इस इलेक्शन में पूरे कुहाट के अवाम खड़े होंगे। कोई किसी का दोस्त नहीं बनेगा, कोई किसी का कजन नहीं बनेगा, कोई किसी पार्टी से नहीं सोचेगा, कोई अफरीदी वो कहते पठान है, बंगश है, शहर का ही नहीं। इस बार पूरा कुहाट पाकिस्तान के साथ खड़ा होगा और इधर से एक पूरे पाकिस्तान को जवाब मिलेगा कि हमें जो है अपना एहतसाब हमने चाहिए, हमें वो पैसे चाहिए जो लोगों ने हमसे लूटे हैं, क्योंकि हमारा ये हक था। आज जो है ये महरूमियों में हम जो फंसे हुए हैं, हमारी वो बहनें जो घरों से नहीं निकल सकती, जो इन सहूलियात उनके पास नहीं पहुंच रही हैं, इन सहूलियात को पहुंचाना हमारा फर्ज है। और मैं खड़ा हूं अपने मुल्क के लिए, अपनी कौम के लिए, और इंशाअल्लाह ताला आखिरी दिन तक, जब तक मेरी सांस में सांस है, मैं कुहाट के अवाम के साथ खड़ा रहूंगा। एक सवाल करते हैं कुहाट के अवाम मुझसे कि जब आप मुंतखब हुए उसके बाद आप चले गए, तो मैं जब चला गया, मैं आप लोगों से एक सवाल पूछता हूं। आप अपने बच्चे को 15 साल पढ़ाते हैं, 5 साल फिर उसके लिए रोजगार ढूंढते हैं, 20 साल हो गए। मुझसे पूछें, अगर एक देहात का मैं गैस करता हूं, मेरे लाखों रुपए उस पर खर्च होते हैं। अगर बिजली करता हूं मेरे लाखों, मुझे इसके लिए लाहौर जाना पड़ता है, इस्लामाबाद जाना पड़ता है, पेशावर जाना पड़ता है। मेरे साथ 2 रास्ते हैं, या अपने मुल्क को तरक्की दूं या कुहाट को तरक्की दूं, या इधर बैठूं जैसे कुछ लोग 15-20 साल से बैठे हैं और लोगों के जनाजों और शादियों में शिरकत करूं, या मैंने खिदमत करनी है। मैंने, अगर वो कुहाट के अवाम ही जवाब दे कि मैं खिदमत करूं या खाली शादियों में या फोतकियों में जाऊं, ये फैसला अवाम ने करना है। अगर वो खिदमत चाहते हैं तो उसके लिए मैंने दिन रात सर्व किया है, मैंने अपने औलाद का टाइम दिया है, मैंने अपनी फैमिली का टाइम दिया है, और मैंने अपना जितना भी सरमाया है वो इन लोगों के लिए लगा। एक देहात के लिए गैस लगाने में और पिटने में और पेट्रोल का, होटलों का खर्चा एक देहात का वो 20 से 30 लाख होता है। इसी तरह अगर आप अरबों रुपए बिजली के लिए लाते हैं और फिर उसकी मंजूरी कराते हैं, फिर उसको इधर पहुंचाते हैं, पिछले बार में जो फंड लाया उसका खाली फ्रेट किराया जो ट्रेलों का बना था वो 8 करोड़ रुपए बना हुआ था। तो मैं इनसे सवाल करता हूं कि मुझे तो अल्लाह ने दिया हुआ है, मैं तो अपने टैक्स रिटर्न भी दिखाऊंगा।
آپ کچھ سچائی تو دکھا دیں اس سارے کوارڈ کے لوگوں کو, اپنے ٹیکس ریٹرن دکھا دیں. میرے ایسٹس بھی آئیں گے سارے سوشل میڈیا پہ, میرے ٹیکس ریٹرن بھی آئیں گے. جو سوال کچھ مجھ سے کوارڈ کے عوام پوچھتے ہیں میں اس کے لیے تیار ہوں. جب پوچھنے کے لیے جس کے دل میں جو بھی سوال ہو وہ آئے, میں جواب دینے کے تیار. یہ اپنے سوال دیں, یہ ریئلٹی کے سوال دیں, یہ ترقیاتی فنڈ کے سوال دیں, یہ اپنے ٹیکس ریٹرنز کے دیں کہ یہ کیوں ملک کو لوٹ رہے ہیں. تو مجھے یقین ہے کہ کوارڈ کے عوام میرے ساتھ ہیں اور وہ یہ حساب کتاب لیں گے, یہ احتساب کریں گے, اور یہ احتساب ہمیشہ کے لیے ہوگا. یہ خالی کوارڈ کے لیے نہیں ہوگا, یہ پاکستان کے لیے ہسٹری بنے گی کہ کوارڈ کے عوام اٹھے اور انہوں نے اپنے ان نمائندوں سے احتساب کیا اور ان سے پوچھا اور ان سے اپنی وصولی کی. تو یہ الیکشن جو ہے وہ وصولی کا الیکشن ہے کہ ان کے جوبوں سے ہم وہ پیسے نکالیں. اچھا عباس بھائی, میرا ایک سوال آپ سے یہ ہے کہ آج آپ نے دیکھا کہ گزشتہ رات پیٹرول بھی 22 روپے مہنگا ہوا فی لیٹر. اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم شہباز شریف کی طرف سے یا مسلم یونین کی جماعت کی طرف سے یہ ایک اعلامیہ بھی جاری ہوا کہ نون جو ہے ضمنی انتخابات جو خیبر پختونخوا میں ہو رہا ہے اس سے وہ بائیکاٹ کرے گی. دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف سے شہریار خان آفریدی جو ہے وہ مد مقابل ہیں. آخر کیا وجہ ہے؟ نون کیا خدا نہ خواستہ شکست پہ خائف ہے, یا کیا وجہ ہے کہ آپ نے ایک کھل کے ابھی آزادی کی بات کی, اور ایسے ٹائم پہ 22 روپے فی لیٹر پیٹرول مہنگا کر دینا کیا آپ کی سیاسی ساخت کو نقصان نہیں پہنچے گا جو اس وقت موجودہ حکومت ہے, کیونکہ آپ کی ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے, میری ہمدردی بھی ہے, میری پارٹی بھی ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اصل بات آپ نے مہنگائی کی تھی. اگر آپ لوگ میرے پرانے کلپ نکالیں تو اس میں نے کوارڈ کے عوام کو اور پاکستان کے عوام کو منتخب ہو کے کہا تھا کہ آپ لوگ سوچ سمجھ کے فیصلہ کریں, اس ایجنڈے کے پیچھے مت جائیں جس کو پاکستان کا نقصان پہنچے, اور کل کو آپ کے گھروں میں مہنگائی کا طوفان ہو, آپ کے گھروں میں جو ہے مسائل کے انبار ہو, آپ لوگوں کے گھروں میں مریض ہوں اور آپ اسپتال نہ لے جا سکے, آپ لوگوں کے گھر کے زیورات بک جائیں اور آپ خرچے پورے نہ کر سکے. یہ باتیں میں نے جو ہے 5 سال پہلے بھی کی تھی اور آج بھی یہی کر رہا ہوں. آج جو ملک کو بچانے کا وقت ہے, یہ وہ لوگ ہیں کہ اس ٹائم کہہ رہے تھے کہ ہمارے ساتھ ٹیم ہے آئنسٹائنوں کی, ہم نے تیاری کی ہوئی ہے, ہم جو ہے اس ملک میں جو ہے میرے بھائیوں کی ویڈیوز ہیں کہ ہم اس کو لندن اور پیرس بنائیں گے. میں نے لندن اور پیرس کی کوئی بات نہیں کی, میں نے تو وہ بات کی ہے کہ جو میرے عوام کی ضروریات ہے روزمرہ کے وہ پورے ہوں گے. میں نے تو بات کی ہے کہ میں اسپتال بناؤں گا ایک ادارے کے تھرو جو میرے والد کے نام پہ ہے, میں اپنے والدہ کے نام پہ. کون سا ایسا شخص ہوگا جو اپنے والد کے نام پہ اپنی والدہ کے نام پہ سیاست کرتا ہوگا؟ میں تو یہ صدقہ جاریہ کا کام کر رہا ہوں. اس کو بھی سیاست میں سوشل میڈیا میں اس پہ بھی بات کی جاتی ہے. کسی میں ہمت ہے میں تو اس کا افتتاح کروں گا, ٹھیکیدار بھی نظر آئے گا, زمین بھی نظر آئے گی اور زمین کے اونرز بھی نظر آئیں گے اور کام بھی نظر آئے گا. اگر کسی اور میں اتنی ہمت ہے کر کے دکھا دے کوارڈ میں. میں یہ چیلنج کرتا ہوں پورے کوارڈ کے عوام میں, اگر کسی کو اتنے ہی درد ہے اپنے لوگوں کا اور اپنے عوام کا اتنا درد ہے, وہ جو سرکاری پیسے لوٹ لے, جو ٹیکس ریٹرن جمع نہ کریں, تو ان کو تو یہ بات ایسی ہی لگے گی. اور نون کا پیچھے ہٹ جانا, نون کا پیچھے ہٹ جانا وہ اس لیے ہے کہ جو آنے والا الیکشن ہے وہ جو اس حالات کو دیکھ رہے ہیں کہ بار بار اسمبلی کو توڑنا اور پھر الیکشن کے لیے کڑا ہونا, مجھے تو سمجھ سے بالاتر ہے. آپ نے کہا عمران خان شہریار آفریدی میرے مقابلے میں, تو اسمبلی سے استعفیٰ کیوں دیا تھا؟ اگر آپ نے استعفیٰ دیا دوبارہ ووٹ کیوں مانگ رہے ہو؟ ووٹ دے کے پھر استعفیٰ دو گے؟ مذاق ہے اس قوم کے ساتھ. میں تو کڑا ہوں خدمت کے لیے کہ میں قوم کی خدمت کروں گا. تمہارا کیا نظریہ؟ میرا تو یہ سوچ ہے کہ میں ملک کی خدمت کروں گا. میری تو ایک سوچ اور ویژن ہے, تمہاری کیا سوچ اور ویژن ہے؟ اور دوسری بات, پارٹی نے ان کو چھوڑا ہے, میں ان کو نہیں چھوڑوں گا. نون لیگ نے پی ٹی آئی کو جو ہے راستہ دیا ہوگا, میری کوارڈ کی قوم ان سے انتقام لے گی اور ان سے حساب لیں گے. ہم ان سے رائلٹی کا حساب لیں گے, ہم ان سے ایک ایک پیسے کا حساب لیں گے اور یہ ان کو نہیں چھوڑیں گے. عباس بھائی, آپ نون کے سابق صدر بھی رہ چکے ہیں ضلع کوہاٹ کے, اس وقت بھی ایک اہم رکن ہے. کیا پارٹی فیصلے کے خلاف بغاوت کرنا یہ آپ کے لیے نقصان دہ نہیں ہوگا, اور کیا پارٹی اس کے خلاف اگر ایکشن لیتی ہے تو پھر آپ کا طرز عمل کیا ہوگا؟ اگر میرے خلاف پارٹی ایکشن لیتی ہے تو میں ان کو کنوینس کرنے کی پوری کوشش کروں گا کہ میرے یہ فیصلہ جو ہے پوری کوارڈ کے عوام کا فیصلہ ہے اور وہ انتقام لینا چاہتی ہیں ان لوگوں سے, پی ٹی آئی سے, ان کے ایم پی ایس اور ایم این اے سے انتقام لینا چاہتی ہے. تو میں اپنے قوم کے ساتھ کھڑا ہوں اس انتقام کے لینے کے لیے اور مجھے امید ہے کہ وہ قائل ہوں گے.
عباس بھائی تاسو خبروں کا د آزاد سیاست الیکشن کولو تاسو څنګه غواړئ نون لیگ ان موقع باندې د الیکشن نه ویلي خپل کسان د توفیق لګي خپل امیدواران د توفیق لګي دوه خبره ده تاسو خبروں کا سره د ګیس خبره تاسو کړو بجلی خبره تاسو کړو عموما دا خبره کیږي چې کله الیکشن نه نږدې شي خلکو ته بشمول تاسو او نور چې کوم د کوهات مشران دي هغه ته ټول ترکیبي کړنه ट्रांसफार्मर او ګیس ورګیا شي و سم مطلب د سه کلی د سه لکېشتا چې هغه ګیس افتتاح تاسو کړو خو نن ورځې پر صرف په لګیدلې دي ګیس وته نه دی ملو سورګل شماري دغه علاقې چې کوم دي هغه په ټاپل سب ویل غواړي تاسو ډیره خسته خبره دی وکړه چې ما چې دا 40 کلو ته ګیس ورکړې هغه کلو خبره ته نه کوي چې کوټ شهر کې ګیس نه ما خوشالګړ ته ورسو په دا ټولو کلو کې نه ما خورانه ګیس نه دی خو په آرام ژوند تیری او خو خسته ګیس نه خوانده خلی خو ګرمه بشتاری کې پراته وي ما مشران خو پراته وي بچی خو په ټیم سکول ته ځي دا څلويخ کلی دي چې ما ورته ګیس کړی کروڑونو روپے می جیب نه خرچا کړی چې کوم کلو کې نشته ته دا سوال هغه نه وکا چې اباز دغه پر راوره سوالو پایپونه ولګیدلو تاسو چرته و د لاسکاله تاسو ته رایټي پیسې ملاو شوې تاسو ته ارڅ ملاو شو تاسو امنیز وو تاسو د تیار کار چې د خالی هغه سٹارټ نکړو کورونو ته مومیټر ونه لګولې دا سوال تاسو نه په کار دی چې تاسو هغه نه انجینر لیگ بیک فوٹ بدلاړو پہلا پی ڈی ایم دا خبره کړې و چې چونکه عمران خان دا پہلا خبره کړې چې هغه 35 نه 35 کوم پہلا اسفه منظوري شوی نو هغه د ایلو سره 35 هلګور باندې و هغه خپل الیکشن کوي اوس هغه خپل الیکشن نه کوي لګي هغه د باوجود نون لیگ د پی ڈی ایم حساب نو پی ڈی ایم پہلا کوم دا پی ڈی ایم واسیه د پی ډی ایم هغه الیکشن نه ورسته شو پاکستان آزاد کړو اوس ان موقع باندې مطلب الیکشن مطلب میاش نه کم ټایم پاتې ده او هغه اوس فیصله کوي لګي سنون لیگ د الیکشن نه بایکاټ کوي اڅ وجه ده خپل امیدواران آزاد کړو څو وجه غني چې نون لیگ دا فیصله ویلو هغه دا وجه د پر وکړه چې د نن د کوم ملک حالات کوم کورونو کې کومه تبعی راغلي ده کومه مهنګای راغلي ده کومه بیروزګاری راغلي ده کوم ملک ته کوم کرایسس دي هغه د واجه نه چې د مو د ملک نور کرایسس کې نه چې نو خپل ممبرانو ته چې نور انتشار نه بچاونه دی پره چې نور د خلک پهله عمران خان ول چې زه 35 سیټونو باندې الیکشن کوم به ول چې ما ممبران چې کوم دي پهله استعفی ورکړي به الیکشن وکړون نو هغه چې دا څه توک نه بيږي ورنه ما مقصد دا ده ذاتی حیثیت سره چې کدو خلکو نه پښتنه و نشي دونه دا د رایټي پیسې کوارت کې پښتنه و نشي دوه ترقیاتی فند چې اربونه روپے راوړي دو پښتنه و نشي نو دا به 70 سال نه د قوم لوټ کېدو 70 سال نه د خلکو سره تبعی شوی دا نو دې پیرا به د کوارت خلک زدو سره ویلاړم چې زدونه پښتنه وکم ک بیروکراسي او دو ملک د پیسې وړي دي چې دونه د پیسې راوخلم او تاسو خبره وکړه چې کله الیکشن ورسي ډیولپمنٹ کار چې دا اختم کیږي نه جی ما چې دا سیاست نه کولو ډیولپمنٹ ما کار د هیستوري مده د کوارت خلک وې دي کېدو زه منسٹر و ما کار کړی دا دغه تاسو ته روډونه سی پیک روډونه ګرځ یونیورسيټي د ټول تاسو ته کاتې شي چې دا موجود دي ریلوی باندوا ریلوی ټریک درته نه جوړ شو هغه جوړ شو دا خو ما څه الیکشن ته نه وکړي او نو اوس خو ځکه ممبر نه يم چې زه خلکو ته چې ما فند کورونه کې پروتو او تاسو ته با ټول ولګي اخو دی هغه حق ته خو دو کیپاسټی نو چې یو ریټرن نه جمع کوي د غلو ډکوونو کله غله ډکوون نه خو ترانسفارمر به خلکو ته خجوله وکنه کچرته د دو جیب نه 4000 5000 10000 خرچا کېدا یا پېټرول 10 15000 لګیدو لګوله به وکنه چې کوم سره وعده کړي نوې فندونه خو پرېږده چې کومه ما په کورونو کې پراتی کم به وي عین شوي لګوي نو زه خو څه کوم باندې احسان نه کوم دا خو زه الله نه شکر وباسم چې زه د کار ته منتخب کړم دا د مو خلکو حق ده چې کوم پراته دي 130 ترانسفارمر دا بم خيجي کمبه بم خيجي اور دا چپلار باندې زور نشته چې دا وساري کی دا زه دوی ته چیلنج ورکوم خپل نه دی کړی خدمت نه دا کړی او دې پیراز کچا دا کوشش وکړو چې څنګه ما باندې پهلا سټي خسته وي اور ما شرافت اختیار کړو دې پیرا به شرافت نه اختیار کوم دې پیرا به ټول کوارت کوم دو پسې رو باسم او د کوارت نه به ورکوم کچا سټي وخستا چا چرته د بجلی کار وسار کړو چا چرته د ګیس کار وسار کړو چا د ډیولپمنٹ وسار کړو دو به کوارت کې نه وسی سر جی ما دا سوال دا ملک معاشی صورتحال د ټولو مخه دا انتهایی خراب ده آفیسز د پارا محکمو د پارا د پټرول او د فیول پیسې نشته سټیشنری پیسې نشته امو ایم این ایز ایم پی ایز موږ کار زکه نه کړو چې ملک خزانه کې پیسې نشته مو باندې کټو لګیدو
عباس افریدی چې کوم کارونه کوي دا پیسې کوم ځای نه رسي چې ملک کې نشته منتخب ایم پی ایس هم نه وي عباس افریدی چې څوره ډیولپمنټل کارونه وعده کوي لګي دا پیسې چې نه رسي عائشہ بشیر دا دروغ دی دا منافقان دي دو ته رایلټي په مد کې 4 ارب ملاو دي ته خو پرېږده چې دو ته فیډرل یا صوبایي ګورنمنټ څه ورکوي ته دا پرېږده دو ته هیلث څه شی ورکړي دا پرېږده دو ته پټرولیم منسټري څه ورکړي دو ته وابډا څه ورکړي ډیولپمنټ فنډ دو ته څه ملاو دا خو پرېږده سایډ ته کټولې خبرې چې دو کومې خبرې کوي دو ته رایلټي په مد کې پیسې ملاو دي چرته دي هغې جواب دی راکړي موږ ته کوارټ کې که تاسو ټوله میډیا نه پوښتنه کوم تاسو ته چېرته 4 ارب روپۍ کاتی شي چېرته لګېدلي دي نو چې تاسو ته نه شي کاتی تاسو حق کېږي دونه سوال وکړو چې تاسو ته اکاونټونو کې پیسې راغلي دي دا به اوس زه پوښتنه کوم او دا کوارټ عوام به دې پوښتنه کوي چې دا پیسې راوباسو دا چېرته لاړې چا تقسیم کړي چا جیبونو ته لاړې دا به ټولې راوځي آپ کے بھائی کوم څه مطلب تاسو دا خو الریډي دا خو دا نالایکانو دا سامانونه خو ګریډ سټیشنو کې خلکو کورونو کې پراته دي دې ته خو څه نوی فنډ نه راځي لګیا ده دا خو لګېدلي دي خالي ورته خېږي لاګي چې کوم سرکاري خلک دي هغو نه کار اخیستل کېږي چې وروره د خلکو ته وکړو دو خو کار نه کولو که نه دا خو انکم ټیکس چې سرکار ته ټیکس څنګه دو الیکشن ته وداري چې خپل ټیکس نه ورکوي څنګه دا موټر کې ګرځي چې دا ټیکس نه ورکوي دا موټر چېرته نه راغلی خو ده به څه انکم ذرایع وي څه پیسې به ګټلې وي کور یې څنګه جوړ کړی خو څه روزګار به کړی په هغې باندې ده باندې ټیکس کېږي نو چې دا ټیکس نه ورکوي نو تا ته څه کار کوي نو دا کارونه به کړی وای که نه عباس بھائی آپ کے بھائی کو امجد خان افریدی جو منسٹر بھی رہے اور صوبائی ممبر بھی ان کو بھی رائلٹی میں کافی رقم ملی وہ رقم ساری لگائی گئی وہ آپ کو نظر آ رہی ہے امجد کے علاقے میں آپ جائیں آپ کو جدھر پانی کے مسائل تھے آپ کو نظر آئیں گے جدھر روڈ کے مسائل تھے آپ کو نظر آئیں گے آپ کو زمین پہ نظر آئے گا آپ مجھے دوسرے لوگوں کو بتائیں آپ کو کوئی روڈ کمپلیٹ ہوتے ہوئے آپ نے 10 سال میں دیکھا ہے آپ نے کوئی پانی کے پروجیکٹس دیکھے آپ نے کون سی ایسی چیز دیکھی ہے ایک چیز آپ نے ضرور دیکھی ہے جو میں آپ کو بیان کر دیتا ہوں وہ آپ نے دیکھا ہے کہ ان کی سکیمز آئے تھے کہ اربوں روپے درختوں کے ٹھیک ہے سونامی ٹریز وہ اگر پورا جتنا ایریا کے پی کے کا آپ لیں اور جتنا درخت یہ بتائیں چاہیے کہ ایک درخت آپ کے سر پہ بھی لگا ہوتا جتنے ان سب کے سروں پہ بھی ایک درخت لگنا چاہیے تھا تو اتنے درخت کے پیسے انہوں نے لوٹے انہوں نے کٹوں کے پیسے لوٹ لیے انہوں نے مرغیوں کے پیسے لوٹ لیے یہ نو سرباز ہیں آپ مجھے بتائیں آپ مرغیوں کا آڈٹ کیسے کریں گے آپ انڈوں کا آڈٹ کیسے کریں گے آپ کٹوں کا آڈٹ کیسے کریں گے آپ درختوں کا یہ انٹرنیشنل ایک چوروں کا ٹھولا اکٹھے ہو کے ایک نوسر بازی کی پھر ایک میڈیا کمپین کی قوم کو گمراہ کیا اور اس کے ساتھ ایسے پروجیکٹ لائیں جس کا آڈٹ نہیں ہو سکتا جس کا پوچھا نہیں جا سکتا جس کی انکوائری آپ کریں تو کہیں گے کہ انڈے لوگوں نے کھا لیے مرغی جو ہے مر گئی کٹے جو ہے مر گئے درخت جو ہے جو آپ کے گھر میں آپ کے دادا اور اجدادا نے پردادوں نے لگائے کہیں گے یہ ہم نے لگائے جو اگر 50 سال کا درخت ہے وہ بولے گا وہ بھی ہم نے لگایا شہریار افریدی تو کہتے ہیں کہ میں ریفائنری لگاؤں گا بہت جلد وہ تو میرے خیال 2-3 دفعہ لگ چکی جیسے میرے گیس کے افتتاح ہیں وہ کچھ دیہات والوں نے 6 دفعہ کیے ہیں 7 دفعہ کی بجلی کے افتتاح گائیں میرے گیس کے میرے کوئی شرم بھی ہوتی ہے کوئی حیا بھی ہوتی ہے نہ شرم ہے اور نہ حیا ہے پیپلز پارٹی آپ کو سپورٹ کرے گی آزاد حیثیت سے مجھے انشاءاللہ پوری قوم کوہاٹ کی قوم ہر سوچ سے بالا تر میری خدمت کو سپورٹ کرے گی عباس بھائی میرے اس لوگوں کے پیار کو سپورٹ کرے گی اس کوہاٹ کی ترقی کو سپورٹ کرے گی ایک اچھی سوچ کو سپورٹ کریں گے ہر وہ شخص جو جھوٹ اور سچ کے فرق کو جان سکتا ہے وہ ہر شخص مجھے سپورٹ کرے گا عباس بھائی اس وقت الیکشن شروع ہے اور آپ اس طرح کے افتتاح کر رہے ہیں کیا یہ الیکشن کی خلاف ورزی نہیں ہے میں نے تو کوئی بھی افتتاح نہیں آپ میرا ایک افتتاح بتا دیں نہیں جو اعلانات کہہ رہے ہیں اور جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ عباس افریدی فلانی جگہ پہ آئے گا اور بجلی کے کھمبوں کا افتتاح کرے گا گیس کا کرے گا میں نے تو 800 ٹرانسفارمر دیے ہیں میں نے اس کا افتتاح نہیں کیا میں نے تو پہلے جو دیے اس کا افتتاح نہیں کیا ابھی مجھے افتتاحوں کا شوق نہیں ہے مجھے خدمت کے ساتھ شوق ہے سر آپ ریئلٹی جو فنڈ ہے ان کی سر زیادہ بات کر رہے ہیں صبح سے مطلب کہ 4-5 دفعہ آپ نے اس حوالے سے بات کی ہے سر جتنے بھی فنڈ انہوں نے لکھائے ہیں آپ کے مطابق نا سر آپ کی حکومت ہے وفاق میں سر ابھی تک یہ لوگ آزاد کیوں ہیں آپ کا الیکشن کا انتظار تھا کہ آپ الیکشن میں جو بیان بازی ہے وہ چلے نہیں جی ایسی بات نہیں وہ اس لیے آزاد پھر رہے ہیں کہ یہ ایک سسٹم ہوتا ہے یہ ادارے ہوتے ہیں یہ انکوائریز کرتے ہیں سالوں سال انکوائریز چلتی ہے اسی وجہ سے تو یہ حال ہے
پھر وہ انکوائریز کے بعد وہ ایک اوریجنل پوزیشن پہ آتی ہے، پھر ان کی انکوائری کے بعد گواہ ہوتے ہیں، اس کے بعد ان کو پکڑا جاتا ہے. لیکن کوارٹ کی عوام جو ہے اتنا انتظار نہیں کر سکتی ہے. جیسے میں نے آزاد الیکشن کا اعلان کیا تو جیسے ہی میں آؤں گا، اگر ایک پروسیجر ہوتے ہے، جیسے آپ لوگ ایک نوکری ڈھونڈتے ہیں، پہلے اس کے لیے ایڈ آتا ہے، ایڈ کے بعد آپ اپلائی کرتے ہیں، اپلائی کے بعد انٹرویو ہوتا ہے، ٹیسٹ ہوتا ہے، اور اس میں مہینے لگ جاتے ہیں. تو میں تو الیکشن کے لیے کھڑا ہوں کہ جیسے الیکشن کا ریزلٹ آئے گا ہفتے کے بعد یہ انکوائریز اور یہ چیزیں اور ان سے سوال جواب شروع ہو جائے. سر اگر آپ الیکشن نہ جیت سکے تب کیا ہوگا؟ عائشہ آبش، اگر میں الیکشن نہیں جیت سکا پھر خدمت تو کرتا رہوں گا جیسے پہلے کرتا رہا. پھر ان کا پوچھنا یہ کوارٹ کے عوام کا کام ہے. اگر کوارٹ کے عوام میں جوش اور جذبہ تھا اور میرے ساتھ تھی، ہار کے بھی ہم ان سے پوچھیں گے. ہو سکتا ہے پھر ہم ہاتھ نہ ڈال سکیں، پھر ان کے پیٹوں سے نہ نکال سکے، بیوروکریسی تک نہ پہنچ سکے، اور اگر جیت گئے پھر سب کچھ کر لیں گے.